اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم میرے سارے کبوتر پرور بھائی، کیسے ہیں؟ ماشاءاللہ دوستوں کے لیے دو جوڑے لے کے آئے ہیں، جس میں تین ٹیڑی ہیں، ایک علی ولی مادی ہے، بہت اچھی کوالٹی کے ہیں اور بہت لاجواب کبوتر ہیں، ماشاءاللہ چیک کر لیں، ٹھیک ہے؟ ایک جوڑا لگا ہوا ہے اس میں، ایک جوڑا آپ نے خود لگانا ہے، ٹھیک ہے؟ ایک مادی علی ولی اور تین ٹیڑی کبوتر ہیں، اور چودھری صاحب والے بہت اچھی کوالٹی کے ماشاءاللہ ٹیڑی کبوتر ہیں، چیک کریں ماشاءاللہ، لاجواب کوالٹی کے ماشاءاللہ، آؤٹ کلاس۔ یہ بلے متھے والی جو مادی ہے، اس کے آگے علی ولی مادی کھڑی ہوئی، یہ دونوں نعرے چیک کریں ماشاءاللہ، بہت اچھے سٹینڈ کے کبوتر ہیں۔ ابھی دوستوں کو آنکھوں پروں کا بھی شوق کرواتے ہیں ماشاءاللہ، چیک کریں، کاستدار کبوتر ہے یہ ٹیڑی، بہت اچھی بلاڈ لائن کے کبوتر ہیں ماشاءاللہ، بڑی اڈیوں کے بند جوڑوں کے ماشاءاللہ کبوتر ہیں، ابھی دوستوں کو آنکھوں پروں کا شوق کرواتے ہیں۔ یہ ماشاءاللہ جی کاستدار میل ہے، اس کی آئز کا شوق کروا رہا ہوں، پیورٹی میں ماشاءاللہ۔ یہ ماشاءاللہ جی پہلے میل کے پر کا شوق کروا رہا ہوں، چیک کر لیں ماشاءاللہ، بہت آؤٹ کلاس کبوتر، سپرنگ پا رہے ہیں ماشاءاللہ، اور بالکل چھوٹی سی دم۔ یہ ماشاءاللہ جی فیمیل لگی ہوئی اس میل کے ساتھ، بہت اچھی کوالٹی والی ماشاءاللہ فیمیل۔ یہ ماشاءاللہ جی فیمیل کا پارا چیک کر لیں ماشاءاللہ، بہت اچھا اور بالکل چھوٹی سی باندھ دم۔ یہ ماشاءاللہ جی دوسرے میل کی آئز کا شوق کروا رہے ہیں دوستوں کو، چیک کر لیں زوم کر کے، وہاں ماشاءاللہ بہت اچھا بلڈ لائن کے کبوتر ہیں، پلک پہ غور کریں۔ یہ ماشاءاللہ دوسرا میل ہے جی، بہت اچھے پار کندے کا ماشاءاللہ، چیک کر لیں، بڑی بغل ہے اور بڑے کندے کے ماشاءاللہ سپرنگ پار ہیں۔ یہ پار چیک کریں، یہ پیورٹی کی نشانی، یہ والا جینون چوری والے کبوتر ہیں، بالکل بند دمبوں گے، ٹھیک ہے؟ یہ ماشاءاللہ جی علی والی فیمیل ہے، چیک کر لیں، جالی دار آئیز ہے اس کی، بالکل بلیک نوک ہے اور بہت ہی اچھی بلڈ لائن کی مادی ماشاءاللہ۔ یہ ماشاءاللہ جی علی والی فیمیل کا پار ہے، چیک کریں، سپرنگ لگے ہوئے ہیں پروں میں ماشاءاللہ، آؤٹ کلاس، چیک کریں ماشاءاللہ جی، آؤٹ کلاس کوالٹی کے کبوتر اور بڑی اڈیوں کے ماشاءاللہ، اچھی بلڈ لائن کے بڑے بریڈر کبوتر ماشاءاللہ۔ لوکیشن میری لاہور ہے، کارگو آل پاکستان ہے، جس میرے دوست بھائی کی سمجھ میں آئے وہ رابطہ کر سکتے ہیں۔